حاضرین محفل السلام علیکم بہترین انداز میں یہ جو بھائی نے واقعی پڑھا شعر بھائی نے بات کہی ڈرنے کی بات کہی اجازت ہے حضور یہیں سے شروع کرتا ہوں جہاں سے ڈرنے کی بات کیا ڈرائے گی یہ دنیا صلیب و دار سے سنیے حضرات پیش کرتا ہوں کہ بے وفاؤں کو وفادار سے ڈر لگتا ہے بے وفاؤں کو بے وفاؤں کو وفادار سے ڈر لگتا ہے اور غاصب کو ہی حقدار سے ڈر لگتا ہے حقدار سے ڈر لگتا ہے شیخ سنی حضرات پیش کرتا ہوں کہ معجزہ صبر کا دیکھا سر دربار یزید ایک حاکم کو گرفتار سے ڈر لگتا گرفتار سے ڈر لگتا ہے ایک حاکم کو یہ شعر بھی دیکھیں حضرات کہ آج بھی آتی ہے خیبر سے مرحب کی صدا سنیے گا حضرات کہ آج بھی آتی ہے خیبر سے یہ مرحب کی صدا اور مجھ کو بس حیدر کرار سے ڈر لگتا بس ہے ڈر کرار سے ڈر لگتا ہے مجھ کو بس ہے ڈر مجھ کو بس ہے محمد کرار سے ڈر لگتا ہے چھ سنیے حضرات کہ حق بجا دے کہ یہ حق والوں نے ثابت ہے کیا ارے گردنوں کو کہاں تلوار سے ڈر لگتا گردنوں کو کہاں تلوار سے ڈر لگتا ہے شعر سن لیجیے حضرات اور مختہ پیش کروں گا اس کے بعد کہ حق بجا دے کہ یہ حق والوں نے ثابت ہے کیا کہ گردنوں کو کہاں تلوار سے ڈر لگتا ہے گردنوں کو چھین کر کھا تو لیا باغ فدق تم نے مگر سنیے گا کہ چھین کر کھا تو لیا باغ فدق تم نے مگر
ارے غاصب ہو کیا تمہیں حقدار سے ڈر لگتا ہے غاصب ہو کیا تمہیں حقدار سے ڈر لگتا ہے مکتب بھی سن لیجیے قبلہ مکتب کیا شعر سنایا جگا دیا پوری محفل کس قدر ہو گیا تبدیل زمانہ عباس مکتا سنیے گا پیش کرتا ہوں انجم بھائی کس قدر ہو گیا تبدیل زمانہ عباس ارے نفرتوں سے نہیں اب پیار سے ڈر لگتا ہے نفرت بھائی زمانہ ہی ایسا ہے حقیقت کس قدر ہو گیا تبدیل زمانہ عباس نفرتوں سے نہیں اب پیار سے ڈر لگ ایک سلامات پڑھ دیجیے دو تین شعر اور پیش کرتا ہوں حالانکہ واقعی یہ محفل جو ہے وہ ایسی محفل ہے کہ بہت زمانے سے ہو رہی ہے میں یہاں پہ شریک ہوا تھا ایک مرتبہ نظام الدین حضرت نظام الدین اولیاء کے مزار پر جو محفل ہوئی تھی یہ ایک لائق اتفاق ہے محفل ایسی ہے کہ حضرت عابد بیمار کے نام سے منسوب ہے سماعت کر رہے صاحب بانیانے محفل کے لیے یہ میں پتہ پڑھتا ہوں ذرا سنیے یہ دونوں جہاں میں آج مسرت سی چھائی ہے دونوں جہاں میں آج مسلط سی چھائی ہے کیسی خبر یہ بادے سبا لے کے آئی ہے وہ خوش ہوں کہ پھر ولادت زین البا میں آج ہم نے بڑے خلوص سے محفل سجا ہے ہم نے بڑے خلوص سے محفل سجائی ہے اور اس شعر کو سمجھیں گے خاص سنیے بطور خاص پیش کرتا ہوں کہ اس کو دعائیں دینے کو سجاد آ گئے شعر سنیے گا اس کو دعائیں دینے کو سجاد آ گئے ارے شادی سے پہلے جس نے بھی مجلس کرائی ہے شادی سے پہلے جس نے بھی مجلس کرائی ہے بہت بہت شکریہ جزاک اللہ طویل ہے ایک سلامات دے دیجیے